سوشل ڈسٹینسز کے حوالے سے وہ آپ کے لیے حملے رہے. تو آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں, ہمارا ساتھ دیں, تاکہ جو وبا آئی ہے اس کا ہم مطلب مقابلہ کر سکیں. اور اللہ سے ہم دعا گو ہے کہ یہ جو کرائسس بنی ہے کرونا وائرس کی وہ شکل میں, تو اللہ اس امتحان میں ہم سرخرو کرے. یہ عوام کے بغیر ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تو یہ ریکویسٹ ہے کہ عوام ہمارا ساتھ دے اس میں سے. باقی میں خود فیلڈ میں ہوں, میں ڈی اے خان گیا, میں نے وہاں پر کوارنٹائن سینٹر کا دورہ کیا, آئسولیشن وارڈس کا دورہ کیا. اس کے ساتھ ساتھ میں بنو گیا, اس کے بعد میں مردان گیا, پشاور میں میں گھوما, اب میں یہاں پر چاسد آیا ہوں تاکہ لوگوں کو بھی موٹیویٹ کر سکے. اور یہ جو یہاں پر ہمارے سٹاف ہے, جتنے بھی میں نے ذکر کیا ہیلتھ ورکر جو فرنٹ لائن کے لوگ ہیں, ان کو یہ بھی باور میں کرا سکوں کہ آپ کا چیف منسٹر اور آپ کی حکومت ہے اور آپ کے ساتھ ہی کھڑے. میں خیبر ایجنسی بھی گیا, میں کرم ایجنسی ڈسٹرکٹ بھی گیا, وہاں پر بھی میں نے وزٹ کی. آج جو میں یہاں آیا ہوں تو میں کافی مطمئن ہوں, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, یہ سارے لوگ, ہیلتھ ورکرز, یہ پولیٹیکل لوگ اور جتنی بھی پولیس وغیرہ ہے, یہ جس طرح بھی کام کر رہے ہیں بڑے اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں, ان کو داد بھی دیتا ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا, میں اپنے پرائم منسٹر صاحب کا اس انیشیٹو احساس پروگرام کے حوالے سے میں بھی دو تین باتیں آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک تو میں اس کو پرائم منسٹر صاحب کو خارج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جس وقت احساس پروگرام انہوں نے شروع کیا ہے, یہ بیسٹ کے ڈیٹا پہ ہے, لوگوں کے لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں. لیکن یہ احساس پروگرام پرائم منسٹر صاحب کا انیشیٹو ہے اور یہ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے, اور اس میں پروینشل گورنمنٹ کا یہ پارٹ ہے کہ اس میں ہم ٹاپ اپ کر رہے ہیں اپنے لوگوں کے لیے. تو یہ چیز کلیئر ہونی چاہیے کہ یہ صرف بیسٹ کے ڈیٹا پہ ہے, باقی یہ فیڈرل گورنمنٹ کا پرائم منسٹر صاحب کا انیشیٹو ہے. اور یہ احساس پروگرام کے تحت یہ 12,000 روپے جو لوگوں میں ہم تقسیم کر رہے ہیں, جو ڈیلی ویجرز ہیں, جو غریب لوگ ہیں, ان کو ہم نے دینے ہیں. اور ساتھ ساتھ اس میں ہم نے ٹرانسپیرنسی اس پہ ضرور کرنا ہے کام, کیونکہ میں ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر اس میں کوئی امبیزلمنٹ کرے گا تو ان کو ہم سزا دیں گے, ان کو ہم معاف نہیں کریں گے. یہ غریبوں کا پیسہ ہے اور یہ غریبوں کو ملے گا.